بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فريندز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. آئی ہوپ یو آر آلسو فائن. مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے فرینڈس. سو آپ میری ایسی ایسی ویڈیوز کو تو دیکھ رہے ہوں گے اینڈ انجوائے کر رہے ہوں گے. یس، سو آپ میری خوبصورت سی ویڈیوز کو دیکھ رہے ہوں گے اینڈ ڈفرینٹ سے ڈیزائنس کو پسند بھی کر رہے ہوں گے فرینڈ. دیکھیے گا میری ویڈیوز اور میری ویڈیوز کے ڈیزائنس کو اینڈ سب سے کمرے کو دیکھتے ہیں، انجوائے کیجیے گا. ویوز سو بیوٹیفل سے ڈیزائن ہوتے ہیں اینڈ خوبصورت سے کلر کی ویڈیوز میں نکل آتی ہوں اینڈ ڈفرینٹ سے ڈیزائنس کی ویڈیوز میں نکل آتی ہوں آپ سب فرینڈس کے لیے. سو گائز، میں اپنی آج کی ویڈیوز میں نکل آئی ہوں خوبصورت سے وڈن ڈور ڈیزائنز آئیڈیاز کی ویڈیوز لے کر آئی ہوں. میری آج کی خوبصورت سی وڈن ڈور ڈیزائنز آئیڈیاز کی ویڈیوز بہت پیاری ہیں. سو آپ میرے ویڈیوز کو لائک بھی کیجیے گا اور شیئر بھی کیجیے گا فرینڈ. سو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا فرینڈ اور